بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و سلی و سلیم رسوله رسول کریم بعد ہم نے رمضان المبارک کے معمولات میں سے کچھ معمولات بیان کیے تھے باقی معمولات میں سے ایک معمول وہ قرآن شریف کی تلاوت کی کثرت ہے ماہ مبارک میں تلاوت کی کثرت قرآن و مجید میں صاف صاف فرمایا گیا شہر رمضان الذي انزل فيه القرآن رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا بخاری شریف کی حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال حضر جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ رمضان المبارک میں قرآن و مجید کا دور کیا کرتے تھے اور جس سال آپ کی وفات ہوئی اس سال آپ نے دو مرتبہ قرآن کا دور کیا اسی لیے سب مسلمان حسب توفیق اس ماہ مبارک میں زیادہ سے زیادہ تلاوت کا اہتمام کرتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ یہ مہینہ روزو اور قرآن کا مہینہ ہے ہمیں بھی اس ماہ مبارک میں تلاوت کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنا لازم ہے رمضان میں سخاوت کا اہتمام رمضان میں اپنی استطاعت اور گھریلو حالات کے مطابق صدقہ ہدیہ اور سخاوت کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے اپنے گھر والوں کو اچھا کانا کھلانا پڑوسیوں رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنا فقراء مستحقین کو تلاش کر کے ان تک اشیاء ضرورت و حاجت پہنچانا گھر اور عام مسلمانوں کے لیے افطاری اور سحری کا انتظام کرنا یہ سب اس نیکی میں داخل ہے جس کی کوشش کرنی چاہیے اور اللہ کے راستے میں اپنی حسب استطاعت خرچ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے زیادہ خیر کی سخاوت کرنے والے تھے اور سب سے بڑھ کر آپ کی سخاوت رمضان میں ہوتی تھی حضرت جبرائیل علیہ السلام رمضان کی ہر رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر ملاقات کرتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں قرآن سنایا کرتے تھے اور جب حضرت جبرائیل آتے تو آپ بارش والی ہوا سے بھی زیادہ خیر کی سخاوت کرنے والے ہوتے جس طرح بارش والی ہوا بادلوں کو لاتی اور برساتی ہے تو بارش کے ٹنڈے اور مرطوب اثرات گھروں کے اندر کمروں تک پہنچ جاتے ہیں اسی طرح رمضان المبارک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت عام ہوتی بارش کی طرح پورے علاقے پر برستی اور دور دور تک اور گھروں کے اندر تک اس سخاوت کے اثرات پہنچتے رمضان المبارک کے عشر اخیرہ کا اہتمام حضرت عیشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کی آخری دس راتوں میں عبادت کی وہ کوشش کرتے تھے جو عشر اخیرہ کے علاوہ آپ نہ کرتے تھے اور ان ہی یہ یعنی نہیشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب عشرِ اخیرہ شروع ہوتا تو آپ کس لیتے تھے اپنی رات کو زندہ کرتے اور اپنے گھر والوں کو جگاتے مقصد یہ کہ عشرِ اخیرہ کے علاوہ آپ کی عادت مبارکہ ساری ساری رات عبادت کی نتی اور نہ گھر والوں کو جگانے کا اہتمام کیا جاتا تھا لیکن رمضان مبارک کے عشرِ اخیرہ میں آپ تقریباً ساری رات عبادت کرتے اور گھر والوں کو بھی اس کی تاکید فرماتے تھے لہذا عشرِ اخیرہ میں عبادت کی جتنی کوشش ہو سکتی ہو کرنی چاہیے عشرِ اخیرہ بازار اور شاپنگ وغیرہ میں ضائع کرنے کے بجائے اعتکاف تلاوت نوافل اور دعاؤں میں لگانا چاہیے اس کے علاوہ شعر اخیرہ کی تاخراتوں میں شب قدر کی تلاش کرنی چاہیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان کے عشرِ اخیرہ کی تاخراتوں میں شب قدر تلاش کرو لہذا اگر ضرورت ہو تو جفت راتوں میں آرام یا کام مکمل کر کے تاقرات بہر حال اللہ تعالی جل شانہو کی عبادت میں صرف کرنی چاہیے جس حد تک صحت اور حالت اجازت دے عشرِ اخیرے کی تاخراتوں میں سے کسی ایک رات میں شب قدر ہوتی ہے قرآن و مجید میں ارشاد ہے کہ یہ ایک رات ہزار مہینوں یعنی تریاسی سال چار ماہ سے بھی بہتر ہے یہ ایک رات اگر نصیب ہو جائے تو عمر بر کی کمائی ہو جاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب شب قدر ہوتی ہے تو حضرت جبریل علیہ السلام فرشتوں کے ہجوم کے ساتھ زمین پر اترتے ہیں اور ہر شخص پر من جانب اللہ خاص رحمتیں رحمت نازل کرتے ہیں جو کڑا یا بیٹا ہو اللہ حضر جل کے ذکر میں مشغول ہو شب قدر کی ایک خاص دعا ہے حضرت عیشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کا کیا خیال ہے اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ یہ رات شب قدر ہے تو پھر میں اس میں کیا دعا مانگوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ کہنا اللّہ من عفون تحب تو حب الف عنی اے اللہ بے شک آپ معاف کرنے والے ہیں معافی کو پسند کرتے ہیں مجھے معاف فرما دیجئے لہذا تا قراتوں میں حدیث کی یہ دعا ہماری زبان پر جاری رہنی چاہیے تاکہ ہمارے معافی کا فیصلہ ہو جائے اس کے علاوہ خیر اش اخ اخیرہ میں اعتکاف اشرے اخیرہ اور شب قدر کی برکات سے مالا مال ہونے کا اہم ذریعہ اعتکاف ہے اور یہ بھی سنت سے ثابت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی آخری دس راتوں میں اعتکاف کیا کرتے تھے یہاں تک کہ آپ کی وفات ہو گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے موتکف کے بارے میں فرمایا کہ وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے وہ گناہوں سے بچا رہتا ہے اور اس کے نام اعمال میں ساری نیکیاں لکھی جاتی رہتی ہے یعنی موتکف مسجد میں رہنے کی وجہ سے اکثر گناہوں سے محفوظ رہتا ہے نیکی کے کام کرتا ہے اور جو نیکیاں وہ اعتقاف سے پہلے مسجد سے باہر کیا کرتا تھا وہ خود بخود اس کے نام عمال میں در کی جاتی رہتی ہے لہذا اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو عشر خیرہ اور شب قدر کی برکات حاصل کرنے کے لیے تکاف اہم عبادت ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے و مالینہ البلا